बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 अक्टूबर 2025 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मदीना मुनव्वरा की तारीखी मस्जिद अल-गुमामा, जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद और इस्तिस्का की नमाज अदा की। मदीना मुनव्वरा की सबसे नुमायाँ तारीखी मकामात में से एक मस्जिद अल-गुमामा का पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से गहरा ताल्लुक़ है। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद और इस्तिस्का की नमाज़ें अदा की। एसपी के मुताबिक यह मुकाम कदीम विरसे और शहर की इस्लामी तारीख की गहराई का एक सबूत है। यह मस्जिद नबी से तकरीबन 200 मीटर मगरिब में वाक़ है। इसे अल-गुमामा यानी बादल का नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि कहा जाता है कि एक बादल ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस वक़्त साया किया जब आप इस जगह नमाज अदा कर रहे थे। मस्जिद की इमारत दिलकश तर्ज तामीर की हामिल है। इसके बैरूनी सहन में स्याह खूबसूरत पत्थर, उम्दा कशीदाकारी से मुज़य्यन लकड़ी के दरवाजे और ख़ास तौर पर शुमाल मगरबी कोने पर सफ़ेद मीनार है। मस्जिद के अंदरूनी हिस्से में जनूब की तरफ एक खूबसूरत महराब है जिसके दाएं तरफ संगे मरमर का मेंबर मौजूद है। रियाद रियल एस्टेट अथॉरिटी का किरायों में इजाफे पर जुर्माने का तयन। सऊदी कबीना की जानब से रियाद शहर के लिए रियल एस्टेट सेक्टर में किरायों में आइंदा 5 साल तक इजाफा न करने की मंजूरी के बाद रियल एस्टेट जनरल अथॉरिटी ने खिलाफ वर्जियों पर आयद किए जाने वाले जुर्मानों की लिस्ट जारी कर दी। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी कबीना ने रियाद शहर की हदूद में रियल एस्टेट सेक्टर में बढ़ते हुए किरायों के हवाले से पाबंदी आयद की थी कि 5 साल तक कोई भी फ्लैट या शॉपिंग सेंटर दुकानों का कोई भी किराया नहीं बढ़ाया जाएगा। जारी होने वाले अहकामात पर फौरी तौर पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया था। रियाद शहर की हदूद में किरायों में होने वाले गैर मामूली इजाफे के रुझान खत्म करने और महंगाई को कंट्रोल करने के लिए काबीना ने हदबंदी की थी। वज़रा कौंसिल की जानब से कानून साजी के तकरीबन 20 दिन बाद रियल एस्टेट जनरल अथॉरिटी ने कवानीन पर सख्ती से अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए आरा प्लेटफॉर्म पर खिलाफ वर्जियों के हवाले से सजाओं और जुर्मानों की लिस्ट जारी करते हुए आवाम से राय तलब की है, जिसका मकसद किराएदार और मालकान के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए रियल एस्टेट सेक्टर की हदबंदी करना है। अथॉरिटी की जानब से जारी की गई लिस्ट में कहा गया है कि कानून साजी के बाद रियाद शहर में मालकान की जानब से किरायों में इजाफा करने पर आयद पाबंदी जो है वो की गई है। कानून ज़वाबित की खिलाफ वर्जी नए और पुराने रेंट एग्रीमेंट में शुमार की जाएगी। बच्चों को अकेले गाड़ी में छोड़ने पर 500 रियाल जुर्माना होगा। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने खबरदार किया है कि 10 साल से कम उम्र के बच्चों को गाड़ी में छोड़ने पर 500 रियाल का जो जुर्माना है वो आयद किया जाएगा। उनको किसी भी बालिग के बगैर गाड़ी में छोड़ देना ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने कहा है कि ऐसा करने पर 300 रियाल से 500 रियाल तक का जुर्माना आयद किया जाएगा। और इसके अलावा महकमा ट्रैफिक ने अपने ट्विटर अकाउंट पर वजाहत की है कि बच्चों की सलामती वालिदैन की जिम्मेदारी है और उन्हें गाड़ी के अंदर छोड़ देना उनकी जान को ख़तरे में डालने के जो है वो मुतरादिफ है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया ट्रैफिक कवानीन और हदायत की जो पाबंदी है वो ज़रूरी है। सफ़र के दौरान बच्चों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए जो इक़दामात हैं वो ज़रूर किए जाएँ। इस बात की भी तस्दीक की गई है इन सज़ाओं का मकसद समाजी शऊर को बेदार करना और जानी जो हिफाजत है उसको बढ़ाना है। मज़ीद खबरों की तरफ बढ़ते हैं। आपको बताएंगे स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग सऊदी अरब में सनती तब्दीली का बुनियादी सतून। सऊदी अरब का सनती शोबा जामे स्ट्रेटेजिक तब्दीली के अमल से इस वक्त गुजर रहा है और कंपटीशन इंडस्ट्रियल इकानमी की बुनियाद रखना जिसका मकसद है। सबक वेबसाइट के मुताबिक ये तब्दीली वजारत सनत और मादनी वसाइल के उस अज़म की अक्कासी करती है जो वो सऊदी विजन 2030 के टारगेट के हसूल के लिए कर रहे हैं। इसका मकसद कौमी मुआशरत को मुतनव्वे बनाना और सनत और मुआशी तरक्की का बुनियादी सतून बनाना है। उसके लिए सनती सलाहियतों की तामीर, मेयारी सरमायाकारों की हौसला अफजाई और जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल, सनती बुनियादी ढांचे की तरक्की और कौमी अफरादी क़ुव्वत को बाइख्तियार बनाना है। एडवांस स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग इस तब्दीली के बुनियादी मुहर्रिकात में से एक है जो मसनूई ज़हानत, इंटरनेट ऑफ थिंग्स और 3D प्रिंटिंग जैसी टेक्नोलॉजीज़ पर मबनी है और ये टेक्नोलॉजीज़ पैदावार की कारकर्दगी को बढ़ाने और मुसाफती सलाहियत को मजबूत करने और नए उफ़क़ खोलने में कलीदी किरदार अदा कर रही है। आज एक अहम खबर आपके साथ न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे। पाकिस्तानियों को वकील क्यों नहीं मिलता। सऊदी अरब की अदालतों में पाकिस्तानी कम्युनिटी के अफराद को वकला की जो खिदमात हैं हासिल ना हो सकने के बायस मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और हर साल सैकड़ों अफराद को माली नुकसानात और डिपोर्ट का शिकार होना पड़ता है। इस वक्त सऊदी अरब में 25 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानी हैं जिनमें 60% से जो करीब हैं वो मजदूरी यानी कि ड्राइविंग, चौकीदारी, कंस्ट्रक्शन और लेबर जैसे शोबों से मुंसलिक होते हैं।
دیگر شعبوں میں جن میں پاکستانی افراد کام کرتے ہیں ان میں آفیسز کے جیسے بینکاری اور سیلز وغیرہ کے امور وہ بھی شامل ہیں، اور سعودی عرب میں زیادہ تر لیبر شعبے کے افراد کو قانونی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ کم پڑھے لکھے ہونے کی وجہ سے انہیں بعض اوقات اپنی ملازمت کے ایگریمنٹ ہی سمجھ میں نہیں آتے۔ اپنے کفیل جو ہے یا کسی بھی دوسرے فرد کے ساتھ تنازع پیدا ہو جانے کی صورت میں انہیں عدالتوں سے رجوع کرنا پڑتا ہے، جہاں پر وسائل کی کمی کی وجہ سے انہیں وکیل کی جو خدمات ہیں وہ نہیں ملتی ہیں۔ سعودی عرب میں وکلاء کی تعداد بھی کم ہے اور جو وکیل موجود ہیں وہ انتہائی بھاری فیسیں وصول کرتے ہیں، اس لیے پاکستانی متاثرین کے لیے وکیل حاصل کرنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ ریاض میں قائم پاکستانی سفارتخانے اور جدہ کے قونصلیٹ جنرل میں ویلفیئر اور لیبر اتاشی موجود ہیں، لیکن فنڈز کی کمی کی وجہ سے سفارت خانہ بھی تمام لوگوں کو وکیل فراہم نہیں کر سکتا۔ سرکاری اداروں اور لیبر کورٹ، لیبر آفس اور عدالتوں میں ہم وطنوں کی مدد کے لیے سفارت خانے نے 2 ترجمان تعینات کر رکھے ہیں اور عربی سے واقفیت رکھنے والے 2 مزید سفارتی اہلکاروں سے ترجمانی کا کام لیا جاتا ہے، لیکن 25 لاکھ پاکستانیوں کے لیے یہ ترجمان ناکافی ہیں۔ اس وجہ سے بڑی تعداد میں متاثرین کو عدالتوں اور سرکاری دفتر میں مقدمات میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سفارت خانے کی جانب سے فراہم کیے جانے والے ترجمان عدالت میں قانونی طریقے سے مقدمہ پیش کرنے کی اہلیت ہی نہیں رکھتے، لہذا سنگین مقدمے کا سامنا کرنے والے لوگوں کو یا تو اپنے خرچ پر وکیل کا بندوبست کرنا پڑتا ہے یا پھر مقدمے میں ناکامی کا سامنا۔ اگر مقدمہ جدہ یا ریاض کی بجائے سعودی عرب کے دور دراز شہروں میں ہو تو پھر تو ترجمان کی سہولت بھی نہیں دیتے۔ پاکستانی متاثرین کے گروپ کے نمائندے نے بتایا کہ ان کا کسی معاملے پر کفیل سے جھگڑا ہو گیا تھا، جس کے بعد انہوں نے 2 سال تک لیبر کورٹ میں خود ہی مقدمہ لڑا۔ مقدمہ ان کے حق میں آنے اور اس پر عمل درآمد کی مدت گزر جانے کے باوجود ان کا مسئلہ حل نہیں کیا جا رہا۔ اس معاملے میں کوئی ان کی مدد نہیں کر رہا۔ ہم باعزت طریقے سے اپنے وطن جانا چاہتے ہیں، ہمارے اقامے بھی ختم ہو چکے ہیں، جبکہ عدالت نے ہمارے حق میں فیصلہ جاری کرتے ہوئے کفیل کو فائنل ایگزٹ لگانے اور واپسی کا ٹکٹ دینے کا بھی پابند کیا ہے۔ اس کے باوجود ہمارے کیس میں کوئی مزید پیش رفت نہیں ہو رہی۔ ہم نے کونسلر سے رجوع کیا تاکہ ہماری قانونی مدد کریں اور ہمیں باعزت طریقے سے وطن جانے دیں جو ہمارا حق ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کفیل کا سسٹم بلاک ہو گیا ہے، جب تک وہ کھلتا نہیں ہمارا فائنل ایگزٹ نہیں لگ سکتا۔ ہمارا کوئی قصور بھی نہیں، اس کے باوجود ہم 2 سال سے گھر جانے کے انتظار میں بیٹھے ہیں۔ ہمارے مسئلے کا حل قانونی پیچیدگی جیسے وکیل ہی بہتر طور پر حل کر سکتا ہے۔ ہم 2 سال سے لیبر کورٹ میں خود کیس لڑ رہے ہیں، اب کونسلر سے رجوع کیا مگر یہاں بھی کچھ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا، کیونکہ جب تک کوئی قانون دان ہمیں میسر نہیں آئے گا معاملہ ایسے ہی لٹکا رہے گا۔ جدہ میں 25 سال سے مقیم پاکستان کے زیر اہتمام کشمیر کے رہائشی محمد افضل کا کہنا ہے کہ پاکستانی مسائل ملازمین کے زیادہ کفیلوں کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں۔ بعض اوقات معمولی جھگڑے پر کفیل حروب لگا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے انتہائی مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جس کا حروب لگ جائے اس کا سسٹم بند ہو جاتا ہے، وہ نہ تو سفر کر سکتا ہے اور نہ ہی کہیں اور جاب۔ وہ کہتے ہیں سفارت خانے کو چاہیے کہ وکیل کی خدمات مہیا کریں۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی خاص طور پر عرب ملکوں میں رہنے والے سب سے زیادہ پاکستان پیسے بھیجتے ہیں اور سب سے زیادہ پیسے پاکستان میں جو سعودی عرب میں رہنے والے پاکستانی ہیں وہ بھیجتے ہیں۔ سفارت خانہ محدود وسائل کے باوجود کمیونٹی جو ہے اس کو بہتر سے بہتر خدمات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے، یہ کہنا ہے پاکستانی کونسلیٹ کا، تاہم وسائل کی کمی کی وجہ سے وکیل کی سہولت مہیا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ قانونی مسائل سے بچنے کے لیے پاکستانیوں کو اپنے معاملات میں بہت احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ اکثر مزدور پیشہ یا ٹیکسی ڈرائیور اپنے کفیلوں کے دباؤ میں کسی اور وجہ سے سادے کاغذ پر دستخط کر دیتے ہیں جو ان کے لیے بعد میں انتہائی مسائل کا باعث ہوتے ہیں۔ کفیل سادے کاغذ پر ان کے دستخط اور انگوٹھے کا نشان لے کر اپنے پاس محفوظ کر لیتے ہیں، اس وقت جب کسی بھی معاملے میں جھگڑا ہو تو اپنی مرضی سے اس کے اوپر بیان لکھ لیتے ہیں۔ عدالت میں تحریری کاغذ اہم ڈاکومنٹ کے طور پر مانا جاتا ہے، اس لیے اپنے ہموطنوں سے درخواست ہے کہ کسی بھی حالت میں چاہے کچھ بھی ہو جائے کبھی بھی سادے کاغذ پر دستخط نہ کریں تاکہ آپ کو بعد میں کسی مشکل صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ سعودی عرب کی ایک معروف لاء فرم جو امریکہ، UK، سینیگال، انڈونیشیا سمیت سب ملکوں کے سفارت خانوں کو وکلاء کی خدمات فراہم کرتی ہیں، ان کے مطابق سعودی عرب میں عدالتوں میں مقدمات کی پیروی کے لیے وکلاء کا کردار انتہائی اہم ہوتا ہے۔ سعودی عرب میں عدالتیں شرعی ہیں جہاں قاضی زیادہ تر جو فیصلے ہیں وہ گواہوں اور ڈاکومنٹری ثبوت کی بنیاد پر کرتے ہیں۔ شرعی اصول کو سامنے رکھتے ہوئے مدعی کو اپنے دعوے کی سچائی ثابت کرنا ہوتی ہے، جبکہ مدعی علیہ کے لیے حلف کی شرط ہوتی ہے۔ عدالت جرح زبانی بھی ہوتی ہے، تاہم سوال و جواب تحریری صورت میں ہوتے ہیں۔ عدالتی سوال و جواب اور جرح کا جواب دینا ترجمان کے بس سے باہر ہوتا ہے، اس لیے قانونی معاملات کو نمٹانے کے لیے لاء فرم کا حصول انتہائی اہم ہے۔ ماضی میں کئی بار پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے اس تجویز پر غور بھی کیا جاتا رہا ہے کہ کمیونٹی کو لاء فرم کی خدمات مہیا کی جائیں، مگر معاملہ فائلوں اور مذاکرات کی حد سے آگے نہیں بڑھ پاتا، جس کی وجہ سے کمیونٹی کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔
یہ ایک اہم ٹاپک تھا جس پہ بہت زیادہ جو ہے بہت ہمیں جو ہے ای میلز اور جو ہے ہمیں میسیجز بھی موصول ہوتے ہیں کہ اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ بہت سے لوگوں کو جو ہے وہ فیس کرنا پڑتے ہیں. اس لیے ہم نے آج کی جو اس کو ڈیٹیل اپنی نیوز میں شامل کیا. امید کرتے ہیں ہماری کاوش آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا اور مزید خبروں کے لیے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا. السلام علیکم.